ہندوستان کی عوام نے صوفیزم کو کس طرح سے لیا اور یہاں کے لوگوں نے آپ سے کیا رد عمل رکھا؟ کیونکہ آپ ایک صوفیزم کے ذریعے ایک محبت کا پیغام لے کے ہندوستان کی سرزمین پہ خواجہ صاحب کی سرزمین پر آئے تھے۔ اور شکر الحمدللہ یہ سرزمین کا عشق ہے، پیار ہے، اور انڈین لوگ بہت پیار محبت کرتے ہیں، اور دوسری جب کہ صوفیزم کے بارے میں سنتے ہیں وہ بہت ان کے شوق ہے صوفیزم کے بارے میں سننے کے لیے، اور جب کہ سوال کرتے ہیں اور وہ جواب لینے کے لیے کے بعد میں ان کو وہ لوگ سب انڈین لوگ کی قبول کرتے ہیں، اور یہ بہت کم لوگ ہے کیونکہ ایک مسئلہ ہے انڈین لوگ جنگ اور یہ دہشت گردی کی طرف سے روانے کے نہیں چاہتے، صرف تھوڑے لوگ ان کو دماغ کے صوفیزم کے بارے میں نہیں جانتے، جب کہ صوفیزم کے بارے میں کہ میں لوگ کے لیے بولتے ہیں وہ لوگ سب کے قبول کرتے ہیں۔ وہ شکر الحمدللہ یہ انڈین لوگ ابھی بھی بہت امن کی سکون ہے، اور ابھی بھی انڈین میں صوفیزم میں بہت کے فالوورز ہیں، اور سب لوگ دل سے پیار ہے، اور اسی وجہ سے بہت بہت اہم سکون ہے، اور انشاءاللہ میں یہی چاہتی ہوں کہ تک ہمیشہ یہ صوفیزم میں ادھر میں فالوورز کی زیادہ اور زیادہ تک کہ ادھر میں جنگ نہیں آئے گا۔